अस्सलाम वालेकुम। 8वीं जमात की इस्लामियात है। सबक है अख़ुवत इस्लामी और इत्तेहाद मिली। अख़ुवत इस्लामी से मुराद है कि इस्लाम के पैरोकार यानी इस्लाम के मानने वाले बग़ैर किसी फ़र्क के यानी रंग व नस्ल ज़बान इलाके के फ़र्क के आपस में भाई भाई हैं। और इत्तेहाद मिली का मतलब है कौम या मिल्लत का इत्तेहाद, यानी मिल्लत इस्लामिया के हर फ़र्द का एक दूसरे के साथ यकजा होकर ज़िंदगी गुजारना और एक मकसद या नस्बुलैन के लिए मुत्तहिद होना। आज हम इस सबक की मुकम्मल मश्क हल करेंगे। मुनासिब तरीन जवाब पर टिक का निशान लगाएं। नंबर 1, अखुवत से मुराद है। जवाब है भाईचारा। नंबर 2, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लामी रियासत की बुनियाद किस पर रखी? जवाब है भाईचारे पर। नंबर 3, मिल्लत से मुराद है। जवाब है जमात। नंबर 4, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा के मौके पर क्यों फरमाया कि किसी अरबी को अजमी पर और किसी गोरे को काले पर कोई फजीलत हासिल नहीं? जवाब है इस्लाम की यही तालीम है। नंबर 5, मोमिन दूसरे मोमिन को कैसे मजबूत बनाता है? जवाब है एक इमारत की तरह। दर्ज झैल सवालात के मुख्तसर जवाब तहरीर करें। सवाल नंबर 1, अख़ुवत इस्लामी का मायने और मफ़हूम बयान करें। सबक के पहले सफ़े पर इसका जवाब है अख़ुवत के मायने भाईचारा, भाई भाई होना के हैं। अख़ुवत इस्लामी से मुराद ये है कि इस्लाम के पैरोकार रंग व नस्ल, कबीले, ज़बान या इलाके का फ़र्क रवा रखे बग़ैर सब आपस में भाई भाई हैं। उनकी इज़्ज़त, माल, खून एक दूसरे के लिए मुहतरम हैं। सवाल नंबर 2, इस्लाम ने तफरका से बचने के लिए कौन सा रास्ता दिखाया है? सबक के आखिरी सफ़े पर इसका जवाब है इस्लाम मिल्लत इस्लामिया के तमाम अफराद को एक आलमगीर बरादरी की शक्ल में मुनज़्ज़म और मुत्तहिद करता है और तफरकाबाजी और ग्रोहबंदी से गुरेज करने का हुक्म देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए एक इमारत की तरह है जिसका एक हिस्सा दूसरे हिस्से को मजबूत करता है। सवाल नंबर 3, हदीस में इत्तेहाद मिली को बयान करने के लिए मुसलमानों को किस चीज़ से तशबीह दी गई है? जवाब है हदीस में इत्तेहाद मिली को बयान करने के लिए मुसलमानों को इमारत से तशबीह दी गई है जिसकी एक ईंट दूसरी ईंट के साथ मिलकर इमारत को मजबूत करती है। सवाल नंबर 4, आज के दौर में मुसलमानों को मुत्तहिद होने के लिए क्या करना चाहिए? सबक के आखिरी सफ़े पर इसका जवाब है उम्मत मुसलमा को आगे बढ़कर इन मज़लूम मुसलमानों की आज़ादी के हक़ में आवाज़ बुलंद करनी चाहिए और गासिब क़ुव्वतों के ख़िलाफ़ मिली वहदत का सबूत देते हुए ठोस इक़दामात करने चाहिए। दर्ज सवालात के तफसीली जवाब तहरीर करें। सवाल नंबर 1, कुरान मजीद और हदीस नबवी की रोशनी में अख़ुवत इस्लामी और इत्तेहाद मिली की अहमियत बयान करें। सबक के पहले सफ़े से इसका जवाब शुरू होता है अख़ुवत इस्लामी और इत्तेहाद मिली की ज़रूरत और अहमियत। दीन इस्लाम ने तमाम जोग्राफियाई, लासानी, नस्लियों, कौमी हदबंदियों को ख़त्म किया और रंगो नस्ल और दीगर हर किस्म का फ़र्क मिटाया। गरीब, अमीर, गोरे, काले और अरबी व अजमी के फ़र्क को बलाए ताक रखते हुए तमाम लोगों को बराबर मकाम देकर बयान फरमाया कि हर इंसान की असल एक है। तमाम इंसानों की इब्तदा एक ही जान से हुई। जब इंसान की असल एक है तो इसमें इत्तेहाद पाया जाना एक फितरी बात है। जो लोग एक ख़ास अकीदे या नज़रिए को तस्लीम कर लेते हैं वो एक जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों की तरह एक हो जाते हैं। उनकी खुशियों और गम सब मुश्तरक हो जाते हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है, तर्जमा, बेशक सब अहले ईमान तो आपस में भाई भाई हैं। इस्लाम ने इत्तेहाद मिली के लिए जिस चीज़ को बुनियाद बनाया है वो कलमा तौहीद का इकरार है। इस्लाम नस्ल, रंग, ज़बान, वतन, गर्ज किसी भी और बुनियाद को तस्लीम नहीं करता, बल्कि इस बात को बार बार याद दिलाता है कि मुसलमान एक मिल्लत हैं। इसी सूरह मुबारका में दूसरी जगह इरशाद फरमाया, तर्जमा, ए लोगों, बेशक हमने तुम्हें एक मर्द और एक औरत से पैदा फरमाया और हमने तुम्हें मुख्तलिफ कौमें और कबीले बनाया ताकि तुम एक दूसरे को पहचान सको।
گویا ذات اور قبیلے کی تقسیم محض پہچان اور شناخت کے لیے ہے، کسی برتری کی علامت نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ منورہ کی ریاست کا قیام اتحاد ملی کی بنیاد پر کیا اور مہاجرین و انصار میں مواخات قائم کر کے یہ ثابت کیا کہ ایک دوسرے کی ہمدردی اور ایک دوسرے کا دکھ درد محسوس کرنے میں مسلمان ایک جسم کی مانند ہیں۔ جس طرح جسم کے کسی ایک حصے میں تکلیف ہو تو انسان اپنے سارے وجود میں اسے محسوس کرتا ہے اور بے آرامی کا شکار رہتا ہے، اسی طرح ایک مسلمان کی تکلیف کا احساس ساری مسلم امت کو ہونا چاہیے، اور جب تک اس تکلیف کا ازالہ نہ ہو جائے لوگ چین سے نہ بیٹھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، مسلمانوں کی ایک دوسرے سے محبت، ایک دوسرے کے ساتھ رحم دلی اور ایک دوسرے کی طرف التفات و تعاون کی مثال ایک جسم کی طرح ہے۔ التفات کے معنی ہیں توجہ دینا، دھیان دینا، اور تعاون ایک دوسرے کی مدد کرنا۔ جب اس کے ایک عضو کو تکلیف ہوتی ہے تو باقی سارا جسم بیداری اور بخار کے ذریعے سے سب اعضاء کو ایک دوسرے کے ساتھ ملا کر اس کا ساتھ دیتا ہے۔ اسلام کے نظام عبادت بھی امتیازات کو ختم کر کے ایک ہونے کا درس دیتا ہے۔ نماز با جماعت، نماز جمعہ، نماز جنازہ، عیدین اور حج سب کے سب اخوت اسلامی اور اتحاد ملی کو پروان چڑھانے کی تربیت دیتے ہیں۔ یہاں تک ہے پہلے تفصیلی سوال کا جواب۔ سوال نمبر 2، اتحاد ملی کے فوائد لکھیں۔ جواب ہے، اتحاد ملی کے نتیجے میں اختلاف کم ہوتے ہیں، سب ایک دوسرے کا دکھ درد سمجھتے ہیں اور ایک دوسرے کے کام آتے ہیں۔ غیر مسلموں کی غلامی سے نجات ملتی ہے، مسلمانوں کی دفاعی، معاشی اور سیاسی حالت بہتر بنائی جا سکتی ہے۔ اتحاد ملی مسلمانوں کی بقا اور طاقت کی بنیاد ہے، دشمنوں کے عزائم کو ناکام بنانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے، سماجی استحکام حاصل ہوتا ہے اور بیرونی خطرات کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے، قدرتی آفات اور ہنگامی حالات کا بہتر انداز میں سامنا کیا جا سکتا ہے۔ اتحاد ملی سے ملک کی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے جو قوم کو مزید مضبوط بناتا ہے۔ سوال نمبر 3، مسلمانوں کا اخوت اسلامی اور اتحاد ملی کے اصولوں پر عمل نہ کرنے کے نتائج بیان کریں۔ جواب ہے، مسلمانوں کا اخوت اسلامی اور اتحاد ملی کے اصولوں پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے بے شمار نقصانات کا سامنا ہے۔ سب سے بڑا مسئلہ اندرونی اختلافات کا ہے۔ فرقہ واریت اور گروہوں میں تقسیم دشمنوں کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے اور وہ مسلمانوں کو کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ مسلمان معاشی بحران کا بھی شکار ہیں، داخلی لڑائیوں اور بدامنی کی وجہ سے کاروبار اور سرمایہ کاری متاثر ہوتی ہے۔ مسلمانوں کو عالمی سطح پر جو مسائل درپیش ہیں، ان میں اسلام کے خلاف بلا وجہ نفرت کا رجحان خطرناک صورتحال اختیار کر گیا ہے، جسے اسلامو فوبیا کا نام دیا گیا ہے۔ گزشتہ چند دہائیوں میں جو سیاسی مسائل عالمی سطح پر درپیش ہیں، ان میں کشمیر اور فلسطین سر فہرست ہیں۔ یہاں کے لوگوں کو ان کے اپنے گھروں میں ہی جان و مال کا تحفظ حاصل نہیں ہے۔ امت مسلمہ کو آگے بڑھ کر ان مظلوم مسلمانوں کی آزادی کے حق میں آواز بلند کرنی چاہیے اور غاصب قوتوں کے خلاف ملی وحدت کا ثبوت دیتے ہوئے ٹھوس اقدامات کرنے چاہئیں۔ اخوت اسلامی اور اتحاد ملی کی بنیاد کسی کے خلاف عصبیت کی بنیاد پر نہیں، عصبیت ہوتا ہے بلا وجہ اور اندھا دھند کسی کی حمایت کرنا، بلکہ مسلمانوں کے مسائل حل کرنے کے لیے ہے۔ سوال نمبر 4، آپ اخوت اسلامی اور اتحاد ملی کے حصول کے لیے کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ جواب ہے، بطور طالب علم ہمیں اپنی جماعت اور اسکول کی سطح پر اس اتحاد کا آغاز کرنا چاہیے۔ سب کو ایک جیسی عزت اور احترام دینا چاہیے، دل کھول کر ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے، کسی قسم کے مذہبی، لسانی اور علاقائی اختلافات کو پس پشت ڈال کر یکجا ہو جانا چاہیے، حسن سلوک کے ساتھ پیش آنا چاہیے اور باہمی تعاون کو فروغ دینا چاہیے، اخوت اور اتحاد کے پیغامات کو اجاگر کرنا چاہیے، فرقہ واریت اور گروہ بندی کو ترک کر کے ایک دوسرے کے ساتھ مکمل تعاون کے جذبے کے ساتھ زندگی گزارنی چاہیے۔
اخوت اور اتحاد کی اہمیت کو سمجھ کر اور اس پر عمل کر کے ہم ایک مضبوط اور کامیاب امت بن سکتے ہیں۔ یہی ہماری طاقت اور سب سے مضبوط سہارا ہے جس کی مدد سے ہم ہر مشکل کا سامنا کر سکتے ہیں۔ یہ رویہ اگر پوری دنیا کے مسلمان اپنائیں تو ان کے مسائل جلد ختم ہو جائیں گے۔